بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. فیصل رضوان رند رائل پروپرٹیز اینڈ ڈیولپرز آپ سے مخاطب ہے. میں اس وقت موجود ہوں ڈی ایچ اے بہاول پور ولاد کمیونٹی میں, اور آج یہاں پر ایک خوشی کی خبر آپ کو سنانا چاہتے ہیں کہ یہاں عسکری بینک کی برانچ کا افتتاح ہو گیا ہے. ایک اور سنگ میل ڈی ایچ اے بہاول پور نے عبور کر لیا ہے. عسکری بینک کی برانچ یہاں پہ آپریشنل ہو چکی ہوئی ہے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں رانا ندیم صاحب, ریجنل مینیجر عسکری بینک, اور ان کے ساتھ ان کی پوری ٹیم, نور محل برانچ کے جو مینیجر ہیں ہمارے عسکری بینک کے, فیصل خان صاحب, اور اس کے ساتھ عظیم عباس صاحب اور ان کی ٹیم. اور رانا صاحب سے ہم پوچھنا چاہیں گے کہ آج کی اس برانچ کی اوپننگ کے بعد آپ کے تاثرات. تھینک یو فیصل. ہم نے اپنی برانچ یہاں پہ آج الحمدللہ اوپن کی ہے, اور مجھے صاحب نے اس کے انوگریشن کی ہے. اٹس اے گڈ ڈیسیشن فار دس ویلا کمیونٹی, اینڈ وی ہوپ کہ عسکری بینک اپنا رول پلے کرے گا یہاں پہ سروسز دینے کے حوالے سے, اور انشاءاللہ ڈی ایچ اے کے ساتھ ہم اسی طرح گرو کریں گے جیسے پین پاکستان ڈی ایچ اے گرو کر رہے ہیں. میری ٹیم یہاں پہ موجود ہے, فیصل مسعود خان جو برانچ مینیجر, مین برانچ نور محل کے برانچ مینیجر ہیں وہ بھی یہاں پہ ہیں, ندیم عباسی صاحب کینٹ برانچ کے برانچ مینیجر ہیں, اور شاہد جو یہاں پہ اس برانچ کو ابھی دیکھیں گے مارکیٹنگ کے حوالے سے. تو ہم انشاءاللہ عہد کرتے ہیں کہ یہاں پہ مثالی طور کی سروسز دیں گے, اور کسی کو یہاں پہ کوئی گنجش یا کوئی سروسز کے حوالے سے کوئی ایشو نہیں آئے گا انشاءاللہ. سر تھوڑا سا مجھے بتائیے گا کہ یہاں کی جو برانچ ہے ابھی ہمارے, جس طرح سے جو کلائنٹس ہیں جن کے لیے بوتھ بنا ہوا ہے ڈی ایچ اے کے اندر, اور وہ لوگ یہاں کی سروسز بھی اویل کر پائیں گے کہ یا ابھی اس میں کچھ ٹائم لگے گا؟ اس میں دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ڈی ایچ اے کے اوپر, انہوں نے چلان ایشو کرنے ہوتے ہیں, تو اگر وہ وہیں سے چلان ایشو کر کے ہمیں دیں گے تو وہاں پہ بوتھ اویلیبل ہے ابھی بھی وہاں سے سروس, ادر وائز ہر طرح کی سروس یہاں پہ اکاؤنٹ اوپننگ سے لے کے ریمیٹنسز اینڈ ایچ اینڈ ایوری تھنگ, پے آرڈر, ڈی ڈی, آن لائن, آر ٹی جی ایس, ہر چیز یہاں پہ اویلیبل ہے جس طرح کی سروسز. اٹس اے فل فلیج برانچ, اور یہاں پہ ہر سروس اویلیبل ہوگی انشاءاللہ. باقی جو ہمارے سی بی ڈی کے پروڈکٹس ہیں جس طرح کار فائنینسنگ ہو گیا, ہوم فائنینس ہے ہمارے پاس, اور پرسنل فائنینس ہے, وہ بھی یہاں پہ اویلیبل ہوگا. جی آپ نے دیکھا ڈی ایچ اے بہاول پور میں عسکری بینک جس وقت اوپن ہو چکا ہوا ہے, آپریشن ہو چکا ہوا ہے, اور وہ تمام سروسز جو ڈی ایچ اے بہاول پور میں اویلیبل تھی یہاں پر اس برانچ میں بھی اویلیبل ہوں گی. تو آج ہی اپنا اکاؤنٹ عسکری بینک میں کھلوائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی تمام تر سروسز کا فائدہ ہوتا ہے. تو ڈی ایچ اے بہاول پور میں سیل پرچیز کے لیے رائل پراپرٹیز اینڈ ڈیولپرز کے ساتھ رابطے میں رہیے. +9230186850076 ہمارا نمبر ہے, آپ ہمیں واٹس ایپ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں +9230186850076. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ نگہبان, اللہ حافظ.